बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बदिहाल मास आपके साथ हैं। नाज़रीन गिरामी, मेरी आज के इस वीडियो में बात कर लेते हैं। एक तो मुल्क की सियासी सूरत हाल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दो टोक और वाशगाफ अल्फाज में बता दिया जी कि नए सूबे नए इंतजामी यूनिट्स नहीं बनेंगे। एमक्यूएम जो है शायद किसी इंतजार में थी। एमक्यूएम जाहिर है उनकी बारी नहीं आ रही थी और सिंध में खासतौर पर शहर जो कराची शहर है, जो कारोबारी हब है पाकिस्तान का, सबसे बड़ा तिजारती मरकज, वहां पर जो सूरत हाल थी नाज़रीन ग्रामी, वहां पर एमक्यूएम इस इंतजार में बैठी थी कि ऐसा कोई फैसला हो। तो एमक्यूएम अब नए इंतजामी यूनिट्स बनाए जाने के हवाले से क्या मौक़िफ़ अपना देती है, किस हद तक वो फेवर में है, बल्कि वो चाहते हैं कि नए इंतजामी यूनिट्स अगर सुबह बनने हैं तो आज ही बन जाएं। इस पे कुछ सूरत हाल और फिर आज़ाद कश्मीर का अगला वज़ीर आज़म कौन बनने जा रहा है। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं वो फैसला करने वाले हैं। आज कल में ये फाइनलाइज कर लिया जाएगा। कुछ इस बारे में भी आपको अपडेट करूंगी। और खित्ते की जो जंग है, ये जंग कभी खत्म हो जाती है तो कभी छिड़ जाती है और अभी फाइनली एक बार फिर से ही मुज़ाकरात की तरफ बढ़े हैं। क्या सूरत हाल है, तमाम तर तफसीलात आज के इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। सबसे पहले जी आपको बताएं कि बावजी जो है वजीर आजम आजाद कश्मीर कौन होगा, बावजी फैसला करने के लिए उन्होंने एक बड़ी बैठक लगाई है। कहा जा रहा है कि आजकल में फैसला हो जाएगा। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की ज़ेर सदारत मरी में एक बड़ा इजलास हुआ है। पार्टी रहनुमाओं का ये इजलास था। इसमें वजीर आजम आजाद कश्मीर और जो खवातीन की मखसूस नशिस्तें हैं इन पर भी इन्होंने गौर व फिक्र किया है, आपस में सलाह मशवरे किए गए हैं। वजारत उज़्मा के लिए पार्टी सदर आजाद कश्मीर शाह गुलाम कादिर मजबूत उम्मीदवार। इस वक्त अभी जो अंदर की जो खबर है, जो इजलास के अंदर फैसला हुआ है, वो एक स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट के तौर पर देखे जा रहे हैं। जनरल सेक्रेटरी तारिक फारूक, कर्नल रिटायर्ड वकार नूर के नाम भी इस दौड़ में शामिल है। और खवातीन की जो मखसूस नशिस्तें हैं, खवातीन नशिस्तों पर सहरिश कमर है, मरियम कश्मीरी है, नासिरा खान है और अंसार, इसमें नुसरा अब्बासी है। नुसरा अब्बासी इसकी उम्मीदवार है। नाज़रीन ग्रामी, ओवरसीज नशिस्त पर एहसान दानिश होंगे। ये वो उम्मीदवार हैं जिन पर गौर व फिक्र किया जा रहा है बड़ी हद तक। और कहा जा रहा है जो इब्तदाई जो बैठक हुई है इसमें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की ज़ेर सदारत जो इजलास हुआ है मरी के अंदर, उसमें ये मतलब इस पे उन्होंने फोकस किया है कि ये नाम मौजू है। राजा वसीम है, जावेद इकबाल है और वजीर आजम शहबाज शरीफ भी थे, मरियम नवाज थी, विफाकी वज़रा थे इस इजलास में और बावजी थे। तो जाहिर है फैसला हो जाएगा आजकल में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बता दिया है कि नए सूबे नहीं बनेंगे। उन्होंने बड़े बाशकाफ अल्फाज में और डट गई है, वो कहती है कि नए सूबे बनेंगे नहीं। नाज़रीन ग्रामी, अगर नए सूबे नहीं बनने देने के हक में है कि नहीं बनेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, तो फिर इनको लपेट दिया जाएगा, ये आप भी जानते हैं। लेकिन लपेटे जाने की बजाय ये अपना फैसला तब्दील किए जाने पर बड़ा जाहिर है ये गौर करेंगे और सोचेंगे इस बारे में। नए सूबे किसी सूरत कहते हैं जी नहीं बनेंगे। एमक्यूएम जो है उसने बता दिया है कि नए सूबे बनने चाहिए। किस हद तक जरूरी है नए इंतजामी यूनिट्स बनाए जाना, और पूरी मुत्तहिदा जो है वो अब मुत्तहिद हो गई है। मुस्तफा कमाल आए, फारूक सत्तार आए, सारे इकट्ठे होके वो सामने आए। वो कहते हैं जी कि अब हम क्या करेंगे कि नए इंतजामी यूनिट्स बनाए जाने के हवाले से उसने कहा कि पूरी कौम, जब इन्होंने 26 में आईनी तरमीम पास की, इन्होंने 27 में आईनी तरमीम पास की, तो किसी को कान खबर नहीं हुई, किसी को पता भी नहीं चला। तो अब 28वीं आईनी तरमीम पास हो जाएगी और नून लीग को पता भी नहीं चलेगा और नए सूबे नए इंतजामी यूनिट्स जो हैं वो बन जाएंगे, ये कहा गया है। ये एमक्यूएम कहती है जी। उधर कल का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है शहर इक़्तिदार में। वैसे तो रेड जोन को सील किया जा रहा है, जो दाखिली और खारजी रास्ते हैं वहां पर भी उनको भी सील किया जा रहा है, कंटेनर्स लगाए जा रहे हैं और डी चौक में कंटेनर्स लगाए जा रहे हैं जी, सील किया जा रहा है। क्यों किया जा रहा है? जमात इस्लामी के एहतजाज के पेश नजर। वैसे कल का दिन क्यों इंपॉर्टेंट है? कंटेनर्स की वजह से नहीं है। कंटेनर्स तो जमात इस्लामी की प्रोटेस्ट की वजह से लगाए जा रहे हैं। ये जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दो-बदल और ये सारी सूरत हाल है, इस पर ये बाहर निकले हुए हैं। तो कल का दिन 18 अगस्त बरोज मंगल बड़ा इंपॉर्टेंट है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कल बड़े फैसलों की उम्मीद है और कहा जा रहा है कि लीमा खानम जो है, खान साहब की बहनें जो है बनी गाला पहुंच गई हैं, सफाइयां सुथराइयां हो रही हैं, गार्डन साफ कराए जा रहे हैं, बेडरूम्स हो रहे हैं, पूरा बनी गाला लश पश चमकाया जा रहा है। और ये जो एक तरह से उधर वो एक शादियाने बजाए जाने का सिलसिला जारी है कि खान साहब जो है बनी गाला और बुशरा बीबी शिफ्ट होने जा रहे हैं।
تو اس وجہ سے اب یہ بشرا یہ علیمہ خانم بنی گالہ پہنچ گئی، وہاں پر جو صفائی ستھرائی ہو رہی ہے، تمام چیزوں کو مینج کیا جا رہا ہے، تو ڈزنٹ مین کہ بہرحال کل خان صاحب جو ہیں باہر آ رہے ہیں، لیکن کل سپریم کورٹ آف پاکستان سے خان صاحب کے بڑے کیسز جو ہیں بالآخر وہ لگ گئے ہیں، ان پر جو ہے ہیئرنگ ہونے جا رہی ہے۔ اس میں آپ کو پتہ ہی ہے، سب سے پہلے تو خان صاحب کو طبی سہولیات، پھر شفا انٹرنیشنل کو منتقلی، ان کی میڈیکل پینل کی ان تک رسائی، اور ان کو قید تنہائی ان کی ختم کی جائے، اس میں ملاقات کا ان کو ٹائم دیا جائے، اور اس میں ان کے فیملی ممبرز ہیں، وکلاء ہیں، ان کی پارٹی کے لوگ ہیں۔ اور توشہ خانہ 2 کیس جو تھا، اس میں توشہ خانہ کیس میں کہ سزا معطلی کے خلاف سزا برقرار کیوں ہے، تو ان تمام کیسز پہ کل ہیئرنگ ہونے جا رہی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی اس وقت ذرائع ہیں ان کی جانب سے اس پر کافی زیادہ چہمگوئیاں کی جا رہی ہیں۔ اچھا جی، اور بات کر لیتے ہیں جو سب سے بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ ہیروشیما ناگاساکی، ایک کانگریس کے رکن ہے، امریکی کانگریس ویمن مارجوری ٹیلر جو ہیں، انہوں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ استعفیٰ کیوں دیا ہے؟ کہتی ہیں کہ ٹرمپ صاحب کے اور میرے جو آپس میں نظریات تھے ان میں شدید اختلافات آ گئے تھے، شدید بات جو ہے وہ کافی زیادہ بڑھ گئی تھی، تو انہوں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا اسی وجہ سے۔ اور پھر کہتی ہیں مارجوری ٹیلر کے جو اجلاس ہو رہا تھا اس اجلاس میں فیصلہ کیا ہوا ہے جی کہ ایران کے اوپر کوئی بڑا ایٹمی حملہ کرنے پر غور و فکر کی جا رہی تھی، اور بڑی حد تک وہ کہتی امکان بھی ہے، اور آپ ممبر پارلیمنٹ بھی رہ چکی ہیں ظاہر ہے۔ کہتی ہیں کہ اسٹریٹجک لیول کی ایک میٹنگ ہوئی، اس میٹنگ میں ٹرمپ اور ان کی جو ایڈمنسٹریشن کے لوگ ہیں انہوں نے اس پہ غور و فکر کیا، انہوں نے کہا کہ ہم بہت جلد ایران پر کوئی بڑا ایٹمی حملہ کر دیں گے، یعنی کہ مارجوری کہتی ہے کہ شیطانیت کی تمام حدیں پار ہو گئیں، تو میں نے اسی وجہ سے میرے اختلافات اور میرا نظریہ جو ہے وہ اس حد تک مختلف تھا، اور اختلافات اس حد تک بڑھ گئے تھے کہ میں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ اب یہ جو بڑا جو ایٹمی حملہ ہونے جا رہا ہے ایران کے اوپر، وہ کہتی ہیں کہ دنیا کے سامنے یہ ڈرامہ کیا جا رہا ہے کہ ایران جو ہے وہ ایٹمی طاقت بننے جا رہا ہے، اس کو ایٹمی طاقت نہیں بننے دینا، اور امریکہ جو ہے اس کو ایٹمی طاقت بننے سے اس نے روکنا ہے، اور دوسری طرف اندر کھاتے یہ تیاری ہو رہی ہے کہ جی ایران کے اوپر کسی بھی وقت جو ٹرمپ ہے وہ ایٹمی حملہ کر سکتے ہیں۔ تو ایران کو ایک طرح سے انہوں نے متنبع کیا ہے، کہتی ہیں کہ ایران ابھی اپنے آپ کو سنبھال لے اور بچ جائے، یہ انہوں نے وارن کیا ہے، انہوں نے متنبع کیا ہے، کہتی ہیں کہ بڑا اگر اس سے پہلے کہ ان پر حملہ کر دیا جائے۔ جو ادھر جو دوسری طرف آپس میں ایک دفعہ پھر سے ٹیبل ٹاک کی طرف آئے ہیں، اور جو معاہدہ ہے اس پر ایران کی طرف سے اپریشیٹ کیا جا رہا ہے۔ ایران کہتے ہیں جو اسلام آباد ٹاکس والے وہ جو پوائنٹس تھے، وہ جو اسلام آباد مفاہمتی یادداشت تھی، اس پر دستخط کیا جانا جو ہے، ہم اس کو جو ہے اس پہ اپریشیٹ کرتے ہیں امریکہ کو، لیکن امریکہ سے معاہدہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ راہبر معظم کے اصولوں کے عین مطابق ہوا ہے، اور یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے، یہ ایرانی صدر مسعود پزشکیان صاحب نے دی ہے۔ ایرانی صدر کہتے ہیں کہ امریکہ سے معاہدے کو قومی وقار کی علامت قرار دیتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ یہ جو امریکہ کے ساتھ حالیہ معاہدہ ہوا ہے مکمل طور پر قومی وقار، راہبر معظم آیت اللہ خامنائی کے رہنما اصولوں کے عین مطابق ہے۔ انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ سفارتی کامیابی میں ایران کے اعلیٰ ترین مفادات ہیں، خود مختاری ہے، ان کو اولین ترجیح دی گئی ہے۔ بڑی بات ہے اگر واقعی ایسا ہوا ہے تو، ادروائز ایرانی صدر کی جانب سے یہ اتنی بڑی سٹیٹمنٹ دیا جانا یہ کوئی غیر معمولی بات نہیں ہے، یہ بڑی اہم بات ہے، بڑی اہم سٹیٹمنٹ ہے۔ کہتے ہیں اس عزم کا اعادہ بھی کیا ہے، سرکاری ذرائع کے مطابق صدر نے اس عزم کا اعادہ بھی کیا ہے کہ ملک کی ترقی اور استحکام کے لیے راہبر معظم کی ہدایات پر سختی سے عمل پیرا رہیں گے، اور کسی بھی سطح پر ہم قومی مفاد پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ انہوں نے ادھر شٹ اپ کال بھی دے دی ہے ایک بار پھر سے آبنائے ہرمز کے حوالے سے۔ آبنائے ہرمز کے حوالے سے ایران کا جو ہے موقف واضح طور پر سامنے آیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ایران کے محافظ آپ کی ٹانگیں توڑ کے رکھ دیں گے، کیونکہ امریکہ نے صرف ایک سٹیٹمنٹ دی تھی کہ آبنائے ہرمز کو امریکی علاقہ انہوں نے قرار دیا تھا کہ ہمارا علاقہ ہے، تو اس پر ایران جو ہے وہ ڈٹ گیا، سامنے آ گیا۔ ایرانی آرمی چیف نے کہا ہے، وہ کہتے ہیں آنکھیں نکال دیں گے، ٹانگیں توڑ کے رکھ دیں گے اگر دوبارہ ایسی کوئی حرکت یا ایسی کوئی سٹیٹمنٹ دی۔ بہرحال یہ پتہ نہیں کس طرح کی جنگ ہے، نہ رکی ہوئی ہے، نہ جاری ہے، نہ ان کے آپس میں ٹیبل ٹاکس چل رہی ہیں، اور نہ یہ جنگ جو ہے یہ آپ ایک دوسرے پر حملے کر رہے ہیں، کیونکہ ٹرمپ پر مڈ ٹرم الیکشنز کا اس وقت سب سے بڑا جو مین پریشر ہے وہ یہ
ادھر جو خلیجی اتحادی جو ہیں ٹرمپ سے شدید ناراض ہو گئے ہیں. یہ بھی ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے. یہ امریکہ ایران کشیدگی پر خلیجی اتحادیوں کی ٹرمپ سے شدید مایوسی اور امریکی فوجی اڈے ختم کرنے پر غور و فکر جاری ہے. واشنگٹن پوسٹ کے سنسنی خیز اس دعوے کے مطابق خلیج میں امریکی اتحادی ممالک اس بات پر سخت پریشان ہیں کہ صدر ٹرمپ ایران کے ساتھ امن کے لیے ضروری سفارتی عمل کو مؤثر طریقے سے آگے بڑھانے میں بری طرح سے ناکام ثابت ہو رہے ہیں. سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، قطر، کویت، بحرین امریکی پالیسی پر نالاں ہیں. اس شدید سفارتی مایوسی کے باعث خلیجی ممالک نے اب اپنی سرزمین پر موجود امریکی فوجی اڈوں کی میزبانی جاری رکھنے یا نہ رکھنے کے آپشنز جو ہیں ان پر شدت سے غور و فکر شروع کر دیا ہے. فیصلہ ہو جائے گا اور یہ پہلے ہی ہو جانا تھا. بہرحال اس سے جو امریکی اثر و رسوخ ہے خطے کے اندر اس کو شدید دھچکا لگے گا. تو یہ تمام تر اہم ڈیولپمنٹس تھیں. ابھی دیکھتے ہیں کہ ان مذاکرات کا کیا ہوتا ہے. آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کا فیصلہ ہو چکا ہے اور باؤجی نے یہ بتا دیا ہے اس اجلاس کے اندر جو ان کی پارٹی کا اجلاس تھا باؤجی کی سربراہی میں، جبکہ دوسری جانب جو نئے انتظامی یونٹس ہیں وہ تو بننے ہی بننے ہیں. وہ کان کو ادھر سے پکڑ لیں یا کان کو ادھر سے پکڑ لیں، بات ایک ہی ہے. فیصلہ ہو چکا ہے، بتا دیا گیا ہے. ابھی اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کچھ اہم مزید خبروں اور ڈیٹیلز کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.